जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सबका स्वागत है मेरे इस चैनल इंडियन एक्स मुस्लिम साहिल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। एक बात बता दूं आपको कि वो मुफ्ती ही क्या जो इस्लाम को अच्छा बताने के लिए धोखेबाजी और झूठ का सहारा ना ले। और ये बात फिट होती है हमारे बड़े ही मोहतरम अजीज मुफ्ती यासीन नदीम अल वाजिदी साहब पर। इनका वीडियो का एक नोटिफिकेशन मुझे आया आज ही, और मैंने सोचा कि चलो देखते हैं क्या कारनामा इन्होंने किया है। तो उसमें एक नॉन मुस्लिम भाई थे, वो उनके साथ गुफ्तगू कर रहे थे, शायद संडे वाली उनकी जो स्ट्रीम थी उसमें। और एक लंबी सी गुफ्तगू हुई है, उसमें एक धोखेबाजी वाली बात जो मुफ्ती यासीन नदीम अल वाजिदी साहब ने की है, या जवाब दिया है धोखे से। आइए हम देखते हैं कि वो क्या है। मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर कर देता हूं ताकि वो बात हम सुन लेते हैं। ये लीजिए, ये है आपके सामने मुफ्ती साहब की वीडियो, और इसमें देखिए आप मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं। यानी मैंने आपके बारे में आपकी जो अकीदे हैं उसका कोई वो नहीं कि आगे नहीं आप गलत करें, यानी डिफरेंस हो सकता है। आपने मेरे बारे अब देखते हैं कि ये इस्लाम को अच्छा बताने के लिए जवाब कैसे देते हैं। पॉलिटिकल डिफरेंस हो सकता है, मगर हाँ, हो सकता है। इंसानियत के रूप में तो हम आपस में भाई भाई ही हैं। बिल्कुल। और वो ये जो भाई भाई है, हालांकि कुरान ऐसे नहीं कहता है, लेकिन ये कह रहे हैं भाई भाई है, लेकिन जो असल मौजू है वो आगे है। ताल्लुक है ना, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। मसलन आपके पास, आपने बहुत अच्छी बात कही कि भाई आपके पास कोई चंदा लेने के लिए आता है, आप उसको दे देते हैं, बहुत अच्छी बात है। आप क्या कहा इन्होंने कि आपके पास कोई चंदा लेने के लिए आता है तो आप उसको दे देते हैं, क्योंकि ये व्यूअर जो है उन्होंने इससे पहले कहा था उनसे कि कोई मेरे पास मदरसे से जो आते हैं, कई सारे लोग आते हैं, तो मैं उनको चंदा दे देता हूँ, हालांकि वो हिंदू है। ठीक है, अब सुनिए आगे। नेक कामों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, उसके लिए मैं ये तो ह्यूमन अब ये क्या कह रहे हैं वो आप देखिए, और उसके बाद मुफ्ती साहब का जवाब सुनिए। नेचर होता है। मुफ्ती जी, अगर आपके पास भी कोई मदद मांगने आ जाएगा, मंदिर बनना है जी, 10 रुपए दे दो, तो आप रसीद कटवा लूंगा। एक सेकंड। क्या कहा इन्होंने कि आपके पास भी कोई आएगा मंदिर बनवाने के लिए, 200 रुपए का या जो भी इन्होंने कहा है, तो आप रसीद कटवा लोगे। इस पे देखिए जवाब क्या दे रहे हैं मुफ्ती साहब, बड़े ध्यान से सुनना। बिल्कुल बिल्कुल। बहरहाल, तो अब ये है कि ये तो ह्यूमन नेचर होता है कि दूसरों की हेल्प करना। चले ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आप क्या कहा इन्होंने, जब इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया तो मुफ्ती साहब का जवाब था बिल्कुल बिल्कुल। अब आप सोचिए कि इतनी बड़ी धोखेबाजी है। अगर वाकई में मुफ्ती साहब का ये मौक़िफ़ नहीं है कि ये मंदिर में पैसा दे सकते हैं, तो इन्हें साफ-साफ उस स्कॉलर को कहना चाहिए था और मुसलमानों को बताना चाहिए था कि एक मुसलमान जो है उसके लिए हरगिज़ जायज़ नहीं है कि वो चर्च या मंदिर जैसी जगहों पर चंदा दे सकते हैं, ये उनको बताना चाहिए था। लेकिन उन्होंने धोखे से काम लिया और उनके सवाल पे बस बिल्कुल, बिल्कुल कह के वो आगे बढ़ गए। तो इससे तो यही साबित होता है कि ये यही कहना चाह रहे हैं कि ठीक है, मैं भी चंदा दे दूँगा। लेकिन अब हम आपको बताते हैं कि असल इस्लामिक रूह से क्या एक मुसलमान किसी और जो इबादत गाह है, मंदिर है, चर्च है, इसमें वो चंदा दे सकता है, कंट्रीब्यूशन कर सकता है, नहीं कर सकता। अब उसके लिए देखिए, मैं आपके सामने islamqa.info से आपको एक इसी तरीके के एक सवाल पे उन्होंने क्या जवाब दिया है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, इस स्क्रीन को हटा के। और उसके बाद एक स्कॉलर है ऑनलाइन दुनिया में, और कई सारे उनके लेक्चर्स है, बहुत फेमस है। उनका क्या जवाब है वो भी बता देता हूं, और उसके बाद खुद मोहम्मद साहब का क्या तरीका था वो भी मैं आपके सामने हदीस की रोशनी में पेश कर दूंगा। ये देखिए, सबसे पहली चीज islamqa.info। ठीक है, अब इसको मैं थोड़ा चेंज कर देता हूं हिंदी में ताकि आप लोगों को समझ आए। यहाँ पे ही किधर ऑप्शन था, एक मिनट रुकिए।
اب کیوں نہیں آ رہا ہے؟ یہ لیجیے ہندی. ٹھیک ہے. کہاں چلا گیا؟ ٹھیک ہے بیک جاتے ہیں. چلیے ایسے ہی پڑھ لیتے ہیں. اس میں پہلے مجھے آپشن آیا تھا یہاں سے رائٹ کلک پہ ہندی میں چینج کرنے کا، لیکن آ نہیں رہا ہے. ہاں تو یہ جو کوشچنر ہے وہ کہتا ہے کہ آئی ایم ورکنگ ان اے مینوفیکچرنگ کمپنی آف ملٹی نیشنل ان شری لنکا. شری لنکا میں مینوفیکچرنگ کمپنی میں کام کرتے ہیں. وہاں پہ 300 لوگ کام کرتے ہیں جس میں سے صرف 2 مسلم ہیں. اچھا، ان کو 5 ٹائم نماز پڑھنے کا بھی موقع ملتا ہے اور جمعہ کے لیے بھی جاتے ہیں. جو ٹاپ مینجمنٹ ہے وہ لوگ اوکیشنلی ایک بدھسٹ سرمن کے لیے وہ آرگنائز کرتے ہیں اور کبھی کبھی ان سے وہ چندہ یعنی ڈونیشن بھی مانگتے ہیں امپلائیز سے. یہ کہہ رہے ہیں کہ دس از سنہالا میجورٹی کاؤنٹی پلیز ایڈوائز واٹ وی شوڈ ڈو اور دی انٹینشن وی شوڈ ہیو وین میکنگ سچ پیمنٹ. ہماری انٹینشن کیا ہونی چاہیے جب اس طریقے کی ہم ڈونیشن دیتے ہیں، یا ہمیں ڈونیشن دینا ہے یا نہیں دینا ہے ٹو کیپ پیس اینڈ ہارمنی ایٹ ورک پلیس. ٹھیک ہے. اب یہ بندہ جو ہے جس نے سوال کیا ہے یہ اصل میں کدھر پھنسا ہوا ہے جہاں پہ کھلے طور پہ یہ ان کو منع بھی نہیں کر سکتا ہے اور اس کو اپنی جاب بھی بچانا ہے. اب اس میں دیکھیے کہ آنسر کیا دیتے ہیں. آنسر دیتے ہیں کہ اٹ از ناٹ پرمیسیبل ٹو ڈونیٹ ٹو اے ٹیمپل اور چرچ اور اینی پلیس. ٹھیک ہے. یہ بالکل جائز نہیں ہے کہ آپ کوئی مندر ہو یا چرچ ہو یا ایسی کوئی جگہ ہو جہاں پہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت ہوتی ہو، کیونکہ یہ کرنا اس طریقے کا ہے کہ آپ ایک غلط کام میں ہیلپ کر رہے ہو. اور شرک جو ہے یہ سب سے بڑا گناہ ہے. تو جہاں پہ شرک ہوتا ہے وہاں پہ آپ بالکل ڈونیشن نہیں کر سکتے ہو. اچھا، اس کے بعد پھر یہ دیتے ہیں دلیل سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2 کا حوالہ دیتے ہیں جس میں اللہ کہتا ہے کہ اچھے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور برے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. اچھا، اس میں پھر یہ تھوڑا ایکسپلین بھی کرتے ہیں کہ اس طریقے کی جو ٹیمپلز ہوتی ہے اس میں شرک ہوتا ہے، مورتی پوجا ہوتی ہے. تو ایک مسلمان سوچ بھی کیسے سکتا ہے ڈونیشن کرنے کا، کنٹریبیوشن یا چندہ دینے کا. Can that be anything other than helping and contributing to the support of shirk and those who believe in it؟ مطلب یہ ایسی ہے نا کہ آپ جو شرک کر رہا ہے اس میں آپ اس کی مدد کر رہے ہو اور اسی میں مان بھی رہے ہو، وہ کیونکہ وہ اس پہ مانتے ہیں. اور اس کے بعد یہ کیا کہتے ہیں، what you have to do is refuse to give these donations. آپ کو سیدھے منع کرنا ہے، اس طریقے کا کنٹریبیوشن نہیں کرنا ہے، ڈونیشن نہیں دینا ہے. Even if it means that you have to leave your job in this factory. اگرچہ اس وجہ سے آپ کو اس کام کی جگہ سے اپنا کام چھوڑنا پڑے، اپنی جاب چھوڑنی پڑے. سوچی کتنی سختی ہے دوستو. اور یہ مفتی صاحب جو ہے ان کی دھوکے بازی آپ دیکھیے. اور مجھے پتا ہے کہ مفتی صاحب کا بھی یہی موقف ہے کہ وہ چندہ نہیں دے سکتے، لیکن چونکہ وہ اگر وہ بتا دیتے تو وہ جو کالر ہے پھر ان کو کہتا ہے یار یہ کیسا آپ کا پھر مذہب ہے یار جو پیس اور ہارمنی نہیں چاہتا. تو انہوں نے اس بات کا صرف بالکل ہاں میں حامی بھر کے جواب دیا ہے. اچھا، بیکاز دی بلیور کی ناٹ سیل ہز ریلیجن فار ورلڈلی گین. کیونکہ ایک مسلمان جو ہے، ایمان والا جو ہے، وہ اپنے مذہب کو، اپنے دین کو دنیاوی فائدے کے لیے بیچ نہیں سکتا. ورک از ناٹ ون آف دی تھنگ دیٹ میک دس گریٹ ایول پرمیسیبل. کام یہ کوئی ایک اتنی بڑی وجہ نہیں ہے کہ یہ غلط کام آپ کے لیے جائز ہو جائے. غلط کام کیا؟ چندہ دینا مندروں میں یا چرچ میں. And the one who gives up something for the sake of Allah, Allah will compensate him with something better than it. اگر اللہ کے لیے کوئی یہ اس طریقے کا غلط کام چھوڑ دیتا ہے تو اللہ اس کو اس کے بدلے میں کچھ بہتر عطا کرتا ہے. تو آپ دیکھیے یہ تھا اسلام کیوں ہے میں جو یہ بات لکھی ہے وہ. اور میں آپ کو ابھی اور ایک جو کیا نام ہے ان کا یار، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں اور آپ دیکھیے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. جی، عاصم الحکیم، شیخ عاصم الحکیم ہیں. ان سے سوال کیا گیا کہ کین اے مسلم اسسٹ ان بلڈنگ اے چرچ، ٹیمپل اور سیناگوگ. تو اس کے جواب میں یہ کیا کہتے ہیں، پورا ویڈیو ہے 4 منٹ کا، جو مین پارٹ ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ سنیے. You are not by any means permitted to assist, to contribute, or to build.
things that اچھا اس میں یہ بھی کہا ہے نہ اس پہ کنٹریبیوٹ بھی کر سکتے ہیں, نہ بلڈ بھی ہے, نہ بلڈ کر سکتے ہو, نہ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہو. would facilitate their evil to take place. But Sheikh, this is inhumane. اچھا اس کے علاوہ آپ دیکھیے اور ایک چیز یہ کیا کہتے ہیں, But to come and contribute, to help, to assist in cleaning their temples, in building them, in renovating them, in doing anything that facilitates to them their bad deeds and آپ نے سنا کیا کرے, کہا انہوں نے, evil deeds of worshipping other than Allah Azza wa Jal, this is totally prohibited. And it بالکل حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. مفتی صاحب کس کو دھوکہ دے رہے ہیں آپ, اور کیوں دھوکہ دیتے ہو اس طریقے سے؟ may take me out of the fold of Islam. صرف حرام نہیں ہے بلکہ شیخ عاصم الحکیم کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طریقے کا کام کرنا مجھے اسلام سے بھی باہر نکال سکتا ہے. Because assisting them on their evil is like me worshiping their idols. اس طریقے سے ان کی مدد کرنا, کنٹریبیوٹ کرنا, چندہ کرنا, وہ ایسے ہی ہے جیسے میں خود اس غلط کام کو کر رہا ہوں, سپورٹ کر رہا ہوں. تو مفتی صاحب اس طریقے کی دھوکے بازی آپ اسلام کو اچھا بتانے کے لیے بالکل نہ کریں. بلکہ دوستو اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ محمد صاحب, یہاں تو صرف کنٹریبیوشن کی بات ہو رہی ہے, محمد صاحب تو بھیجے ہی اس لیے گئے تھے, اس میں سے ایک جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ مورتیوں کی بتوں کو توڑنا. اب دیکھیے میں ہمارے مسلم بھائیوں کے لیے دلیل کے ساتھ بتا دیتا ہوں تاکہ ان کو ایسے نہیں لگے کہ میں دھوکہ دے رہا ہوں. یہ دیکھیے آپ کے سامنے ہے اسکرین, اس میں سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 3929 ہے, جس میں محمد صاحب جو ہے ایک حدیث ہے پوری, اس میں سے جو مین حصہ ہے تاکہ ویڈیو شارٹ رہے میں بتا دیتا ہوں. آپ دیکھیے کیا کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ جاؤ اور اسے چھوڑ دو کیونکہ مجھے لوگوں سے لڑائی کرنے کا حکم دیا گیا ہے یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہے. جب انہوں نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو اب ان کا خون اور مال مجھ پر حرام ہو گیا. آپ کے محمد صاحب کو تو لڑائی کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا کہ ہر کسی سے لا الہ الا اللہ پڑھوانا ہے, اور لا الہ الا اللہ وہ جب پڑھے گا تبھی اس کا خون اور مال جو ہے محمد صاحب پہ حرام ہوگا. یہ ہے آپ کے محمد صاحب, یہ ہے آپ کا اسلام. اور آپ لوگ میک اپ آرٹسٹ بن کے اسلام کو ایک اچھا مذہب, ایک اچھا ریلیجن بتانے کی کوشش کرتے. دیکھیے کیا کیا آپ کے محمد صاحب نے. اس کے بعد دیکھیے صحیح مسلم کی حدیث ہے, حدیث نمبر 1930, بہت ہی لمبی حدیث ہے. اس میں سے محمد صاحب کا جو ایک مقصد تھا دنیا میں نبی بنا کے بھیجنے کا, وہ کیا ہے میں آپ کے سامنے پڑھ کے دکھا دیتا ہوں. ریڈ لائن میں اس کو میں نے انڈر لائن بھی کیا ہے, ہائی لائٹ کیا ہے میرے مسلم بھائیوں کو. اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ پیغام دے کر بھیجا ہے صلہ رحمی کرنا اور بتوں کو توڑنا. کیا ہے ایک مقصد, کیا ہے بتوں کو توڑنا. بت کس کو کہتے ہیں؟ آئیڈلز کو کہتے ہیں, مورتی کو کہتے ہیں. تو جنت پہ چلو گے تو آپ جتنی مندریں ہیں وہ سب توڑ دو گے. اور آپ دیکھیے کہ محمد صاحب نے یہ کام کروایا بھی. میں آپ کو بتا دیتا ہوں ایک حدیث جہاں پہ انہوں نے یہ کام کروایا بھی. یہ دیکھیے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3823 ہے, اس میں کیا لکھا ہوا ہے آپ دیکھیے. جریر بن عبداللہ نے فرمایا ذو الخلصہ نامی ایک بت خدا تھا, اسے الکعبۃ الیمینیہ یا الکعبۃ الشامیہ بھی کہتے تھے. نبی کریم نے مجھ سے فرمایا ذو الخلصہ کے وجود سے میں جس اذیت میں یعنی تکلیف میں مبتلا ہوں, کیا تم مجھے اس سے نجات دلا سکتے ہو؟
इन्होंने बयान किया कि फिर कबीला अहमस के 150 सवारों को मैं लेकर चला। इन्होंने बयान किया और हमने बुतकुदे को ढहा दिया और इसमें जो थे इनको कत्ल कर दिया। फिर हम नबी करीम की खिदमत में हाजिर हुए और आपको खबर दी तो आपने हमारे लिए और कबीला अहमस के लिए दुआ फरमाई। अब देखिए कि आपके मोहम्मद साहब जो है किसी की जो इबादत गाह है उसको भी उन्होंने तुड़वा दिया। उस इबादत गाह से मोहम्मद साहब को अजियत, वो तकलीफ में थे। तो ये है आपका इस्लाम और ये है आपके मोहम्मद साहब का अखलाक कि उनके वहाँ पे गैर मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं है। उन्हें देखिए, आप उनकी इबादत गाह को तुड़वा दिया है। तो मेरे मोहतरम मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजिदी साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप मेहरबानी करके लोगों को धोखा देना बंद करें और मेहरबानी करके एक मेकअप आर्टिस्ट की तरह इस्लाम की गंदगियों को छुपाने की कोशिश ना करें। सभी दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि वीडियो लाखों लोगों तक जाए। यार, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैंने छोटे छोटे वीडियोस बनाना शुरू किया है, लेकिन उसमें व्यूज बहुत कम आ रहे हैं। तो आपकी जिम्मेदारी है कि वीडियो को लाइक और शेयर करें, ट्विटर पे शेयर करें, फेसबुक पर शेयर करें, इंस्टा पे शेयर करें, व्हाट्सएप स्टेटस पे आप लोग लिंक लगाइए, व्हाट्सएप ग्रुप्स में आप लोग वीडियो डालिए। इस तरीके से ये जो मेहनत हम कर रहे हैं इसमें आप हमारा साथ दीजिए। अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।